अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करती हूँ जहाँ कहीं भी होंगे खैर वापसी से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह सा मुस्कुराता रखे और आप सबकी ढेर सारी दुआओं से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो जी आज मेरा ख्याल तकरीबन महीना हो गया है आपसे बातचीत किए हुए मुझे, क्योंकि घर पे थोड़ी सी टेंशन वगैरह बन गई थी, जिसकी वजह से मैंने ज़्यादा फोकस हम लोगों का उसी साइड पे था। तो मैं आपको बताती चलूँ कि बड़ी कोशिश मैंने की कि मैं आप लोगों से रब्ता रख सकूँ किसी ना किसी तरीके से। बहरहाल लेकिन मसला ही कुछ इस तरह का बन गया था हम लोगों की फ़ैमिली में, जिसकी वजह से मेरा और आपका रब्ता कुछ दिनों के लिए टूट गया था। बाकी फिर ये है कि आज बहुत यानी कि दिनों से मैं सोच रही थी कि मैं आपसे बातचीत अपनी दोबारा से स्टार्ट करूं। बहुत लंबी ब्रेक होगी मेरी, बहुत टाइम मैंने गुजार लिया आप लोगों से बात की बगैर। तो आज फाइनली मुझे थोड़ा सा टाइम मिल ही गया ताकि मैं आपके साथ अपनी जो जिन दिनों में मैं अपने व्लॉग्स वगैरह नहीं बना सकी थी, तो मैं आपसे वो अपना डिस्कस करूँ सारा। अच्छा जी, तो हुआ कुछ इस तरह से था, एकदम से हम लोगों के घर पे परेशानी बन गई अम्मी की तरफ। पहले तो मसला कुछ इस तरह का हुआ कि हस्बैंड का ऑपरेट हुआ था मेरे का, तो उनमें मैं लगी रही थी। एकदम से उनको पेन स्टार्ट हुई, एकदम से हम लोग उन्हें जब हॉस्पिटल लेके गए हैं तो पता चला कि उनको तो अपेंडिक्स का उनका ना मसला बन रहा था। तो फिर उनका ऑपरेट करवाया। उनका ऑपरेट करवाने के बाद मेरी जो सबसे छोटी सिस्टर है उनका मसला बन गया। अभी हस्बैंड मेरे ठीक नहीं हुए थे, तो छोटी सिस्टर को भी अपेंडिक्स का मसला निकल आया। उनका ऑपरेट करवाया, उनका ऑपरेट करवाया हम लोगों ने। तो उसके बाद मेरी जो मुझसे छोटी सिस्टर है उनकी शादी थी हम लोगों के घर पे, तो उनकी तैयारी वगैरह भी कर रहे थे हम लोग। तो अम्मी का मसला बन गया। अम्मी का मसला काफ़ी दिनों से वो ये चीज़ फेस कर रही थी कि उनको चक्कर से आ रहे थे, अंधेरा एकदम से उनकी आंखों के आगे आ जाता था। लेकिन उन्होंने ना, जैसे कहते हैं कि गौर नहीं कभी किया था ना उन्होंने। तकरीबन 1 माह 1.5 माह पहले की ये बात है कि उनको चक्कर वगैरह आ रहे थे, तो उन्होंने गौर नहीं किया ना, उन्होंने इस चीज़ की तरफ तवज्जो दी कि मैं देखूं कि मुझे क्या मसला हो रहा है। हम लोगों ने भी नहीं कोई टेंशन वगैरह कोई नहीं देखा। हम लोगों ने भी, हम लोगों का उस साइड पे ध्यान ही नहीं गया कि कुछ बड़ा मसला भी बन सकता है। तो लेकिन बहरहाल ये हुआ कि शादी से तकरीबन हफ़्ता पहले की बात है ये। अम्मी का ना एकदम बीपी शूट कर गया। हालांकि हम लोग घर पे डेली बेसिस पे, क्योंकि बीपी और शुगर उनको पहले ही से थी, तो हम लोग ना वैसे डेली बेसिस पे हम लोग ना चेक करते होते थे घर पे। तो नॉर्मल आता था दोनों चीज़ें, कोई मसला नहीं, कोई इशू नहीं होता था। तो हम लोग ना सेटिस्फाइड होके तो हम लोग बैठ जाते थे। तो एक दिन सुबह नाश्ता हम लोग कर रहे थे, मैं अम्मी की तरफ ही थी, मेरी जो बड़ी सिस्टर हैं वो भी अम्मी की तरफ ही थी। तो नाश्ता वगैरह कर रहे थे हम लोग, तो एकदम से ना अम्मी का ना बीपी हाई हो गया। तो हम लोग उनको लेके हॉस्पिटल गए हैं। हॉस्पिटल जब गए हैं तो उन्होंने जाके उनका जो ट्रीटमेंट करना था वो ना उन्होंने स्टार्ट किया। तो तकरीबन आधे घंटे के अंदर अंदर वो ना बिल्कुल ठीक हो गई, जैसे जैसे कुछ हुआ ही नहीं है उनके साथ। बहरहाल फिर भी जब उनको सारी कंडीशन उनकी बताई कि इनको चक्कर वगैरह आ रहे हैं, ये मसला हो रहा है, तो उन्होंने ना फिर से अपना उन्होंने एडमिशन का बोला ना कि आप लोग ना एडमिट करवा लो अपनी मदर को। तो हम लोगों ने बोला सही है, कोई मसला नहीं है, हम लोग एडमिट करवा लेते हैं। तो जब एडमिट उनको करवाया है तो रूम में हम लोग जो स्टाफ होता है, नर्स होती है वहाँ पे हॉस्पिटल में, तो वो तकरीबन हर आधे घंटे के बाद ना उनका बीपी और जो चेक करने के लिए आ रही थी। तो बीपी तब भी उनका नॉर्मल जा रहा था, लेकिन एकदम से पता नहीं क्या हुआ कि उनको घबराहट सी स्टार्ट हुई। तो एकदम से ना वो सब कुछ भूल गई। हम लोगों को आप यकीन नहीं करेंगे कि हम लोगों को नहीं पता चला कि उस टाइम उस दिन उनके साथ ऐसा क्या हो गया कि वो एकदम से सब कुछ भूल गई। हम लोग उनके पास खड़े हुए थे, उनके बच्चे, उनकी सिस्टर भी उनके पास थी, लेकिन वो सब भूल गई ज़ाहिर। तो फिर अचानक से ना फिर हम लोगों ने जब सिस्टर को बुलाया तो डॉक्टर्स भी आ गए सब। उन्होंने जब आके तो चेकअप वगैरह किया, उन्होंने बोला कि आप लोग ना इनको आईसीयू में एडमिट करवा दें, हो सकता है खुदा ना खास्ता मसला ज़्यादा इनका बिगड़ गया तो फिर हमसे संभलेगा नहीं। तो लिहाजा फिर वो लोग मेरी मदर 4 दिन हॉस्पिटल में रहीं, आईसीयू में 4 दिन तक रहीं, और बिल्कुल उनको नहीं पता था कि मेरे साथ क्या हो रहा है या
جیسے کہتے ہیں کہ ایک بندے کی یادداشت چلی جاتی ہے، وہ سسٹم ہوا تھا 4 دن سے ان کے ساتھ ہاسپٹل میں۔ تو ڈاکٹرس نے ہمیں 50-50 چانسز کا بولا تھا کہ 50-50 چانسز ہیں آپ لوگوں کی مدر کے بچنے کے، کہ وہ آگے سروائیو کرتے ہیں یا نہیں کرتی ہیں۔ بہرحال اللہ پہ یقین کر کے، وہ تو ظاہر سی بات ہے، ایک مسلم جو ہے اس کا یقین اللہ پہ ہی ہوتا ہے۔ اللہ پہ یقین کر کے ڈوری اللہ پہ ہم لوگوں نے چھوڑ دی کہ جو اللہ نے کرنا ہے بہتر وہی ہوگا۔ لیکن بہرحال اولاد ہے ہم لوگ، دکھ ہم لوگوں کو بھی تھا، تکلیف ہو رہی تھی ہم لوگوں کو کہ اچانک سے ایک دم سے کیا ہو گیا۔ ہنستی ہے ہم لوگ کے ساتھ باتیں کرتی ہوئی، ان کو ایک دم سے پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ لیکن پھر خیر جو ہوتی ہیں، بہت ہم لوگوں نے دعائیں وغیرہ کی، جو ہم لوگ اپنی ماں کو بچانے کے لیے کر سکتے تھے ہم لوگوں نے وہ سب کچھ کیا۔ یہ نہیں کہ ہم لوگ، ان کی جو بہنیں ہیں وہ بھی ساتھ میں تھی، ان کے جو جس چیز کو بھی پتہ چلا ان لوگوں نے سب نے ہی دعا کی ان کے لیے، کیونکہ ایک دم سے پتہ نہیں امی کے ساتھ ایسا کیا بن گیا کہ وہ ICU میں ایڈمٹ ہو گئی۔ چلے یہ جب سسٹم سارا چلا تو ہم لوگ نے ان کے جو تمام ٹیسٹ وغیرہ تھے وہ سب کلیئر آئے۔ ICU میں بھی جب وہ رہی ہیں، ان کے جب برین کے سب ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں وہ کلیئر آیا، اس میں کوئی ایشو نہیں نکلا۔ تو جب تھوڑی سی وہ سٹیبل ہوئی ICU میں، تو پھر ڈاکٹرس نے ان کو شفٹنگ کا بول دیا روم میں۔ تو پھر ہم لوگ شفٹ ہو گئے روم میں شفٹنگ کے تقریباً اگلے ہی دن انہوں نے پھر امی کو ڈسچارج کر دیا تھا، کیونکہ طبیعت ذرا ان کی سٹیبل ہو گئی تھی۔ تو باقی پھر یہ تھا کہ شادی سے تقریباً کوئی 3-4 دن پہلے امی گھر پہ آئی ہیں۔ تو بہرحال شکر اللہ کا ہم لوگ یہ ادا کر رہے تھے کہ جو مین کام تھے شادی ہال کا، کھانے وغیرہ کا، فرنیچر کا، اور جو جہیز کے کپڑے وغیرہ سامان وغیرہ بنانا تھا، وہ امی نے تقریباً ایک حد تک سارا کچھ مکمل کر لیا ہوا تھا۔ باقی جو چھوٹا موٹا کام رہ گیا تھا وہ پھر ہم لوگوں نے، میں نے اور میری جو بڑی سسٹر ہے، ہم دونوں نے مل کے، تو ہم لوگوں نے وہ تیاری اپنی جو تھی وہ مکمل کر لی تھی۔ تو باقی پھر یہاں پہ آگے سے میں سٹارٹ اپ کروں گی آپ کو جو اپٹن کی جو پریپریشنز ہوتی ہیں، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں، کیونکہ اب آپ لوگ میری فیملی کی طرح ہیں میرے ساتھ۔ تو اپنی دل کی جو باتیں میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں، تو باقی جو خوشی کی بات تھی وہ بھی تو میں نے پھر آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ باقی یہ ہے کہ ہر برے دن کے بعد اچھے دن بھی آ جاتے ہیں۔ دعا اب یہی ہم لوگوں کی اللہ سے ہے کہ اللہ میری والدہ کو صحت تندرستی دے، اور آپ لوگ بھی دعا کیجیے گا ان کے لیے۔ باقی آپ مائع کی پریپریشنس دیکھتے ہیں ہم لوگ۔ تو یہ تقریباً اب تو میرا خیال کافی دن کے بعد میں بنانے لگی ہوں، ڈیٹ وغیرہ مجھے یاد نہیں ہے۔ ہم لوگ کزن وغیرہ کوئی ہلکا پھلکا تھا، ہم لوگوں نے سوچا کہ ہم لوگ کر لیتے ہیں، چھوٹی سی رسم کر لیتے ہیں، تاکہ امی کا بھی مائنڈ تھوڑا سا فریش ہو جائے گا، تھوڑا سا چینج ان کے مائنڈ کے لیے اچھا ہوگا۔ کوئی زیادہ گیدرنگ نہیں تھی ہم لوگوں کی، ہم لوگ نے کی ہوئی، کیونکہ جو میری بڑی سسٹر اور جو میرے بڑے بہن ہوئی تھے وہ تو ظاہر سی بات ہے امی کا سن کے تو وہ لوگ پہلے ہی آ چکے ہوئے تھے۔ پھر ہم لوگ تھے، یعنی کہ میں تھی، میری فیملی تھی، میرے بچے اور ہسبینڈ تھے، اور امی کی فیملی تھی، یعنی کہ جو میری چھوٹی سسٹر اور امی اور ابو تھے، اور جن کی طرف خالہ کی طرف ہم لوگوں نے اپنی سسٹر کی شادی کی تھی وہ تھے۔ زیادہ گیدرنگ نہیں کی تھی ہم لوگوں نے۔ تو یہاں پہ پھر ویڈیو تو میں کوئی نہیں بنا سکی تھی، لیکن جو پکس تھی میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ وہی شیئر کر دیتی ہوں۔ بچوں کو میں نے وائٹ سوٹ اوپر یلو دوپٹے دیے تھے، اور کھانے میں ہم لوگوں نے باربیکیو اور بھٹورے کا انتظام کیا تھا، کیونکہ مائنر سے لوگ تھے، زیادہ نہیں تھے، تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے پھر تھوڑا کر لیا تھا، اچھا کر لیا تھا، کافی مزہ آ گیا تھا۔ لیکن بہرحال یہ ہے کہ وہ ایک دھکا لگا ہوا تھا امی کی طرف کا، دھیان امی کی ہی طرف تھا ہم لوگوں کا، اس وجہ سے کچھ کیا ہم لوگوں نے، انجوائے کیا، لیکن اتنا نہیں کیا جتنا ہم لوگوں کو کرنا چاہیے تھا، کیونکہ دل ہی نہیں مان رہا تھا، اتنا ہم لوگوں سے انجوائے ہوا ہی نہیں تھا۔ باقی یہ مائیوں کا تھال تھا، پھول تھے، پان تھے، اور پان مسالہ تھا، چوڑیاں تھیں، اور جس میں یہ اپٹن ہم لوگوں نے پیالی میں ڈالا ہوا ہے، یہ میں اور میری سسٹر جو بھری ہے ہم لوگ یہ جا کے لے کے آئے تھے۔ اور یہ میری بڑی سسٹر جو ہیں وہ دلہن، یعنی کہ میری جو چھوٹی سسٹر ہیں ان کا دوپٹہ سیٹ ویٹ کر رہی تھی۔ تو میں اور میری کزن، یعنی کہ میری خالہ کی جو بیٹی تھی جن کی طرف ہم لوگ نے اپنی سسٹر کی شادی کی تھی، تو ہم لوگ دونوں جو اپٹن کا جو تھال ہوتا ہے وہ ہم لوگ لے کے آ رہے تھے، اور یہ باقی جو ٹیبل وغیرہ بھی ہم لوگ نے سجائے ہوئے تھے۔ میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کروں کہ ہم لوگ نے کیسے پھولوں سے سجاوٹ کر کے، تو اپنا جو گھر کا جو فیملی فنکشن تھا ہم لوگ نے وہ کیسے اس کو VIP کر کے تو
تو ہم لوگوں نے منایا اس کو. چٹنی بس یہ 1-2 کلپ تھے جو میں نے بنائے تھے. میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں. اور باقی پھر جیسے جیسے ہم لوگوں کی شادی کے ڈیز وائز میں آپ کو دکھاتے جاؤں گی اپنے نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد گرد لوگ کا خیال رکھے گا. مجھے اپنی بھرپور دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.